الحمد لله الحمد لله الذي وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ولبيت أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحابه سيدنا محمد وبارك وسلم. تمام مسلمان ضلع رجوری و مضافات کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ حضرات کو اطلاع دی جاتی ہے کہ 18-19 اسوج کو، یعنی 4 اور 5 اکتوبر کو، حضرت قبلہ بابا سنگندی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا سالانہ عرس شروع ہو رہا ہے، یعنی کل شام کو اور شروع ہوگا، رات بھر قرآن خوانی، ختمات شریف، ذکر و اذکار، وعظ و نصیحت رات بھر جاری و ساری رہے گا، اور بیروار کی صبح کو صبح 9:30 بجے جو ہے اس شریف کی دعا کی جائے گی. آپ تمام حضرات جہاں جہاں تک آواز پہنچ رہی ہے میری، آپ کل شام کو بابا سنگنجی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے آستانے عالیہ پر تشریف لائیں اور اس شریف میں شرکت کر کے ثواب دارین حاصل کریں. اللہ تعالیٰ ان ولیوں کے صدقے میں امت مسلمہ پر رحم فرمائے اور ہماری پریشانیاں ان کے صدقے میں دور فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.